बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं काशिफ अहमद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 25 दिसंबर है। एक तरफ तो हमारे कायद बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह का जन्मदिन है और दूसरी जानिब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जन्मदिन के हवाले से त्यौहार मनाया जा रहा है। और पूरी मसीही बरादरी इस क्रिसमस डे को बहुत अच्छी तरह से, बहुत पुरजोश तरीके से मना रही है और हमारी मुस्लिम कम्युनिटी विश भी कर रही है। अब यहाँ पर एक तरफ तो जना की विश की बात है, जना को बर्थडे विश करने की बात है, और दूसरी तरफ मसीही बरादरी को इसकी मुबारकबाद देने की बात है। और तीसरी जानिब ये है कि हम बर्थडे मनाने के हवाले से जनरली अगर डिस्कस करें तो हमारे माशरे में दो तरह के लोग हैं जो बर्थडे को विश करना या बर्थडे को मनाना एक तो अच्छा समझते हैं, और दूसरी जानिब ऐसे ऐसे भी हैं जो इसको बुरा समझते हैं, इसको इस्लाम के मुनाफी समझते हैं। तो अब ज़ाहिर सी बात है कि अगर हम अपनी बर्थडे मनाना या अपने पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जन्मदिन को, बर्थडे को मनाना बुरा समझते हैं, तो फिर हम कायद-ए-आज़म के बर्थडे को मनाना किस तरह से अच्छा समझते हैं? हम क्यों फिर एक दूसरे को जना की बर्थडे विश करते हैं, या फिर हम क्यों फिर मसीही जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं उनको मुबारकबाद देते हैं और उनको विश करते हैं कि जी आपके मसीह इस दिन इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे तो आपको मुबारक हो। अब जो क्राइस्ट लफ्ज़ है, क्रिस या क्राइस्ट, इसका मतलब है मसीह, और मास का मतलब है इकट्ठा होना, यानी कि मास मजमुआ लोगों का। यानी कि इस दिन ईसाइयों का इकट्ठा होना, खुशी मनाना, और ये हम सब की एक नेचर है इंसान की कि जब बहुत सारे इंसान इकट्ठे होते हैं तो वो खुशी मनाते हैं। और जब खुशी मनाते हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपके मज़हब से, अगर मैं इस्लाम की बात करूं तो हम यूँ कहते हैं कि इस्लाम के दायरा कार से बाहर की हो जाती हैं। किसी भी कम्युनिटी में, किसी भी मज़हब के जब लोग इकट्ठे होते हैं तो ज़रूर कोई ना कोई इंतशार होता है। वो समझते हैं कि वो बहुत ज़्यादा पावर में हैं, और फिर उसके बाद वो बहुत सारी ऐसी बातें या कर जाते हैं या फिर बहुत सारे ऐसी हरकत कर जाते हैं जो उनके अपने दीन से, दीन के दायरा कार से बाहर चली जाती हैं। अब अगर इस त्यौहार की बात करें तो जो ईसाई थे चौथी सदी से पहले कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं था, कोई भी ऐसा त्यौहार नहीं था। उसके बाद इसको आहिस्ता आहिस्ता मनाना शुरू किया गया, और फिर ये समझा जाता था कि ये जो त्यौहार है ये काफिरों की रस्म है। यानी कि उस टाइम के जो ईसाई थे, जो अपने अगेंस्ट मुनकरीन, जो यानी कि उनके अगेंस्ट काफिर थे, जिनको वो काफिर समझते थे, वो 25 दिसंबर को एक अपना त्यौहार मनाते थे। और फिर इन्होंने इनके मुताबिक ये जो 25 दिसंबर को काफिरों का एक त्यौहार था उस वक्त के। अब फिर आहिस्ता आहिस्ता ये हुआ कि जो ईसाई थे वो न्यू ईयर सेलिब्रेशन मनाते थे। अब रूस की इसमें काफ़ी बड़ी तारीख है कि रूस में जब सोवियत यूनियन की हुकूमत थी तो वहाँ पर क्रिसमस मनाना या इस तरह के कोई भी त्यौहार मनाना एक जुर्म समझा जाता था। और अगर हम बाइबल की बात करें, ईसाइयों की मुक़द्दस किताबों की बात करें, तो उसमें तो इसका कहीं भी ज़िक्र नहीं है कि मसीह 25 दिसंबर को इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे। वैसे तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो वाहिद अल्लाह के नबी, अल्लाह के पैगंबर हैं जो वालिद के बगैर इस दुनिया में आए। तो ईसाइयों का ये मानना है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बेटे हैं। ईसाइयों से पहले जो लोग थे जिनको वो काफिर समझते थे, वो मुख्तलिफ़ तरह के जिनके देवता थे उनके लिए ये त्यौहार मनाते थे। और बहुत सारे लोगों का ये समझा जाता, बहुत सारे लोग ये समझते थे कि उनके जो देवता हैं वो क्योंकि दिसंबर में दिन बड़े होना शुरू हो जाते हैं, बाहर का आना थोड़ा शुरू हो जाता है, तो लोग वो ये समझते हैं कि उनके जो देवता हैं वो लंबी नींद से जाग गए हैं, और फिर अब जब वो जागे हैं तो फिर नया ईयर मनाते हैं। वो फिर उस हवाले से ये होता है कि जी सेलिब्रेशन होती है। उनका ये मानना है कि अब वो जाग गए तो अब ये है कि सब्ज़ा उग गया है, और जो ग्रीन दरख्त हैं वो भी उनको काटने की एक रस्म होती है। तो अगर एक तो ये है, उनकी ये रस्म है।
اچھا، اب اگر ہم قرآن پاک میں دیکھیں تو ہمارے قرآن پاک میں ایک اندازے کے مطابق ہمارے جو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، ان سے زیادہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے اور حضرت مریم جو ہیں ان کی والدہ، ان کے حوالے سے پوری ایک جو صورت ہے وہ بھی ہے، اور کافی بڑی صورت ہے جو قرآن پاک میں شامل ہے۔ تو ہمارے قرآن پاک میں اس حوالے سے تو کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ شامل ہیں، اور ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو عزت ہے، جو تکریم ہے، جو ان کا کام ہے، جو ان کی تبلیغ ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے انہیں رتبہ دیا ہے، اس کو تو بہت اچھی طرح سے ہم تسلیم کرتے ہیں، ہم مانتے ہیں۔ لیکن جو عیسائی ہیں وہ ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ایسے کوئی بھی خیالات نہیں رکھتے۔ ان کے جو خیالات ہیں وہ ٹوٹلی اسلام کے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان چیزوں کے منافی ہیں۔ ویسے تو انسانیت کے ناطے وہ ہمیں وش کرتے ہیں جب ہماری کوئی عید ہوتی ہے، جب ہمارے ایونٹس ہوتے ہیں، لیکن جو ہمارا میلاد ہوتا ہے، جو ہم 12 ربیع الاول کا جو ایونٹ خاص کر مناتے ہیں، تو اس حوالے سے ہمیں کہیں سے کوئی مبارکباد یا پھر کوئی ایسی چیز نہیں آتی۔ ایک تو یہ ہے کہ اس میں ہمارا بھی بہت سارا یہ ہے کہ ہمارے بھی 2-3 فرقہ جات ایسے ہیں، کچھ 9 کا کہتے ہیں، کچھ 12 کا کہتے ہیں، کچھ مختلف ڈیٹس کا کہتے ہیں۔ تو اسی طرح سے جو عیسائی ہیں، ان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے، جو ان کا ایمان ہے، وہ بھی ایک نہیں ہے۔ جو کیتھولک ہیں وہ اس دن کو 25 دسمبر کو مناتے ہیں۔ جو آرتھوڈاکس ہیں وہ اس دن کو، یعنی کہ جو حضرت مسیح کا پیدائش کا دن ہے، 7 تاریخ کو مناتے ہیں۔ اسی طرح ایک اور ان کا گروپ ہے جو 21 تاریخ کو مناتا ہے، اور ایک اور ان کا کوئی پادری تھا جس نے 20 تاریخ کو منانے کا کہا تھا۔ تو اب ان میں بھی بہت ساری ڈائیورشن ہے، لیکن جو حقائق ہیں اس کے مطابق تو یہ ڈیٹ ان کی بھی نہیں بنتی، لیکن پھر بھی ہم انہیں وش کرتے ہیں، کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ یہ اصل میں تہوار کیا ہے، کیا ہمیں انہیں وش کرنا چاہیے، کیا ہمیں انہیں وش نہیں کرنا چاہیے۔ ہم نے اس بارے میں کبھی سوچا ہی نہیں ہے۔ ویسے تو ہم جنرلی کہتے ہیں کہ وہ ہمیں بھی وش کرتے ہیں تو ہمیں بھی انہیں وش کر دینا چاہیے، اور عیسائیوں کو وش کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ لیکن جب ہم اس ایونٹ کو، اس کے تاریخی حقائق کو سمجھیں گے تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ بھائی ہمیں انہیں وش کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ تو ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں جو ٹوٹلی ہمارا اسلام جن کو اجازت نہیں دیتا۔ اور ہمارے اسلام میں 2 طرح کے فرقے ہیں۔ اگر ہم بات کریں، جو لوگ برتھ ڈے منانا، ان چیزوں کو منانا بالکل غلط سمجھتے ہیں، جو ہمارے پیغمبر کی برتھ ڈے نہیں مناتے، وہ لوگ، وہ پورا فرقہ کیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے دن دوسروں کو مبارکباد دے سکتا ہے؟ جو کہتے ہیں کہ اس دن آئے تھے، حالانکہ اس کی ایگزسٹنس کسی طرح سے بنتی نہیں ہے۔ تو ایک تو یہ ساری بات ہے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ بھئی ہاں، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہ ہمیں وش کرتے ہیں تو ہمیں انہیں کرنا چاہیے، لیکن جب ہمیں پتہ ہے، جب ہم اس ساری چیز کو جانتے ہیں، تو پھر ہم کیوں اس جاہلیت کا حصہ بنیں؟ اور چلو، ویسے کوئی بھی مذہب یہ نہیں کہتا کہ آپ لوگ عید کس طرح سے مناؤ، کہ اس میں آپ غلط کام کرو۔ اسلام یا پھر عیسائیت یا پھر کوئی بھی مذہب، جب ان کا کوئی بھی تہوار ہوتا ہے تو وہ ایک حدود و قیود کے اندر منانے کا حکم ہے اس میں۔ لیکن انسانیت کا جو ایک مہما یہ رہا ہے، جب بہت سارے انسان اکٹھے ہوتے ہیں خاص کسی ایک فرقے کے یا کسی ایک مذہب کے، تو وہ حد سے تجاوز کر جاتے ہیں۔ تو اس لیے جو عیسائی ہیں، جب وہ اکٹھے ہوتے ہیں تو وہ ایسا گند مند اور ایسا سب کچھ بکتے ہیں کہ جن کو ہمارا اسلام ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا۔ اور اسلام یا عیسائیت میں جو ان کے جو عیسائیت ہے، جو ان کے پیروکار ہیں، 4 صدی سے پہلے تو یہ کہیں بھی ذکر نہیں تھا، لیکن اب پوری دنیا میں 25 دسمبر کو چھٹی ہوتی ہے، اور 25 دسمبر کو چھٹی ہونے کا مقصد یہ ہے کہ اس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں آئے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وہ اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، اور اگر وہ اللہ کا بیٹا مانتے ہیں تو بھائی ہمارا قرآن کہتا ہے کہ بھائی اسلام میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں آخری کتاب ہم پر بھیجی ہے، وہ کہتی ہے کہ بھائی اس کی تو نہ کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، تو پھر ہم کسی کو کیوں وش کریں؟
ایسا ایونٹ جس کا ایگزسٹنس ہمارا اسلام جس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا. ہاں کوئی اور ایونٹ ہو تو پھر تو کوئی اور خوشی کا ایونٹ ہو جو جس کا بیک گراؤنڈ یہ نہ ہو، جس کا بیک گراؤنڈ اسلام کے منافی نہ ہو، تو وہ تو ہم وش کریں، کوئی ایسا نہیں ہے. لیکن جو اسلام کے منافی ہیں تو وہ تو ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اور یہ تھی ساری کہانی. باقی آپ لوگ قائد ڈے کسی کو وش کہتے ہیں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کسی عیسائی کو وش کرتے ہیں، کسی کو ہیپی کرسمس ڈے کہتے ہیں تو بھی مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور آپ اگر اپنا جنم دن، اپنا برتھ ڈے مناتے ہیں تو بھی مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. بے شک منائیں. آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. برتھ ڈے منانے کے حوالے سے اگر میرا پوائنٹ آف ویو ہے بھی، لیکن کرسمس منانے کے حوالے سے تو بالکل نہیں ہے. اور آپ کا اگر ہے یا پھر آپ اس چیز کو اپوز کرتے ہیں تو آپ کومنٹس میں کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.